बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूल पाक से उल्फत सुखन का हासिल है। रसूल पाक से उल्फत सुखन का हासिल है। शऊर नात है रस्ता मदीना मंजिल है। नाज़रीन व सामीन ज़ी वक़ार, प्रोग्राम शऊर नात में खुश आमदीद। रमज़ान टीवी की तमाम इंतज़ामिया और आपके मेज़बान आसिफ आदर का मोहब्बतों भरा सलाम। आपकी मोहब्बत भरी आरा पर हमारा बड़ा तहे दिल से शुक्रिया है और पिछले प्रोग्राम पर आपने जिन मोहब्बतों से नवाजा और उससे हमें जो पजीराई मिल रही है, तहे दिल से हम शुक्रिया अदा करते हैं। आज का प्रोग्राम अपनी ज़ाती एतबार से और अपनी हैसियत से एक जुदागाना हैसियत रखता है, क्योंकि आज का दिन माह रमज़ान में बाकी बरकतों के लिहाज से एक जुदागाना हैसियत भी रखता है। आज रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने में एक खूबसूरत फूल हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की विलादत हुई। उस हवाले से आज का दिन बड़ी अहमियत का हामिल है और आज का दिन हम उनकी नज़र करते हैं और इस प्रोग्राम में जो भी अकीदतों के नजराने होंगे हम बाइज़्ज़ो नियाज आपकी बारगाह में पेश करेंगे। और इसके अलावा एक और हवाले से भी आज का प्रोग्राम बहुत अहमियत का हामिल है। हमारे प्रोग्राम में आज जो मेहमान हैं वो अपनी शरई हवाले से बड़ी मोतबर शख्सियत हैं और आलम इस्लाम में आपका एक नाम है। मिनहाजुल कुरान ग्लासगो के डायरेक्टर, BCIG ब्रिटिश काउंसिल ऑफ इस्लामिक गाइडेंस के प्रेसिडेंट और MCS मुस्लिम काउंसिल ऑफ स्कॉटलैंड के मेंबर हैं। एक आलम इस्लाम आपसे रहनुमाई लेता है। इंशाअल्लाह हम उनसे नात के मुख्तलिफ शरई हवालों से भी गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम के आगाज के लिए कुछ अशार आपकी नज़र जो कि हज़रत मुज़फ़्फ़र वारसी अलैहिर्रहमा ने लिखे। कमाल खल्लाक ज़ात उसकी, जमाल हस्ती हयात उसकी, बशर नहीं अज़मत बशर है, मेरा पैगंबर अजीम तर है। वो शरह अहकाम हक ताला, वो खुद ही कानून खुद हवाला, वो खुद ही कुरान खुद ही कारी, वो आप महताब आप हाला, वो अक्स भी और आईना भी, वो नुक्ता भी खत भी दायरा भी, वो खुद नजारा है खुद नजर है, मेरा पैगंबर अजीम तर है, मेरा पैगंबर अजीम तर है। शऊर लाया किताब लाया, वो हश्र तक का निसाब लाया, दिया भी कामिल निजाम उसने और आप ही इनकलाब लाया। वो इल्म की और अमल की हद भी अजल भी उसका है और अबद भी, वो हर जमाने का राहबर है, मेरा पैगंबर अजीम तर है, वो हर जमाने का राहबर है, मेरा पैगंबर अजीम तर है। नाज़रीन, हम अभी चलते हैं आज के मेहमान अल्लामा मोहम्मद शाहिद बाबर साहब की तरफ। अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह, अल्लाह का करम, अल्हम्दुलिल्लाह। प्रोग्राम में आपकी आमद पर तहे दिल से शुक्रगुजार हैं। आपने वक्त दिया अपनी मसरूफियात से। आपका शुक्रिया, आपने याद फरमाया। अल्लामा साहब, जैसा कि आपने प्रोग्राम शायद देखे हों तो शऊर नात में हम गुफ्तगू कर रहे हैं कि नात के जितने भी शरई हवाले से, नात की फिक्री एतबार से, लिसानी एतबार से, माशरती एतबार से, नफ्सियाती एतबार से और फिर तारीखी एतबार से हमने कोशिश की है कि सामईन तक, नाजरीन तक कुछ न कुछ नात के पहलू और इसकी जो अहमियत और इसका मकाम व मर्तबा हम
سامعین و ناظرین تک پہنچا سکیں. لیکن آج آپ کے ساتھ ہم کوشش کریں گے کہ نعت کی جو شرعی حیثیت ہے اس پر ہم گفتگو کریں گے. تو اس میں عرض کروں گا کہ جیسے دوسرے عبادات میں جیسے فرائض ہیں، سنن ہیں، واجبات ہیں، اگر اس تناظر میں ہم دیکھیں تو نعت کی کیا شرعی حیثیت ہے اجر و ثواب کے لحاظ سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم آصف عادر صاحب، سب سے پہلے میں آپ کو شعور نعت کے اس خوبصورت اور بامقصد پروگرام پر آپ کو مبادیہ تبریک پیش کرتا ہوں. تھینک یو. اور میں نے کچھ پروگرام دیکھے ہیں اور اس کا کانٹینٹ دیکھا ہے جو کہ یقیناً قابل تحسین ہے، اور اس میں مزید چونکہ نعت کتنا وسیع میدان ہے کہ ایک وقت تھا کہ اس میں صرف نعت کا جو فن تھا نعت گوئی تک تھا، پھر نعت خوانی تک پہنچا، پھر اس میں ایک تیسرا فن شامل ہوا کہ مختلف نعت گو شاعر جو تھے ان کا جو مختلف جو کلام تھا ان کو کمپائل کرنا بھی ایک الگ صنف بن گئی. اور اب باقاعدہ طور پر جدید میڈیا کا دور ہے، اس میں نعت کے شعور کو ڈیولپ کرنا اور ہر میڈیم پر اس کا اہتمام کرنا یہ وقت کی ضرورت ہے. اور یہ آپ نے بڑا اچھا پروگرام شروع کیا تاکہ ہمارے جو جنریشنز ہیں اگلی آنے والی ان تک یہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا پیغام پہنچ سکے. تھینک یو. جہاں تک آپ کا کوشچن ہے کہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شرعی حیثیت ہے وہ کیا ہے جی، یا اس کا اجر و ثواب کیا ہے. ہر کام بندہ اجر و ثواب کے لیے کرتا ہے. نماز ہے تو اجر و ثواب کے لیے، روزہ ہے تو اجر و ثواب کے لیے، حج ہے تو اجر و ثواب کے لیے، صدقہ و خیرات ہے تو اجر و ثواب. بندہ اجر و ثواب میں ہی کے چکر میں رہتا ہے. عمومی طور پر یہی خیال جاتا ہے کہ کیونکہ نماز پڑھتے وقت ہم سنتے ہیں جب علماء بیان کرتے ہیں وہ کہتے ہیں جی کہ اس کی اتنی ہزار نیکی ہیں، اتنی ہزار نیکی ہیں، اتنی ہزار نیکی ہیں. یہ میں اس کو یوں سمجھتا ہوں کہ یہ دین کے اندر ایک مادی تصور دے دیا گیا ہے ثواب کے چکر کے پیچھے ڈال کے. یقیناً یہ ایک انسینٹو ہے اور ابتدائی پرائمری چیز ہے. کیونکہ لوگ بچہ کسی کو ٹافی دی جاتی ہے تو وہ بچہ مانوس ہوتا ہے تو وہ ٹافی کے لیے جاتا ہے، ٹافی کے لیے نماز پڑھنا شروع کرتا ہے. ثواب بنیادی طور پر ایک انسینٹو ہے، مقصد نہیں ہے. خوبصورت. وہ اور بندے کو محض آپ اگر ثواب کے پیچھے لگائے رکھیں گے تو میں یہ سمجھوں گا کہ یہ مذہبی مادیت ہے. تو لہذا وہ مقصد نہیں ہے. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم اس سے کہیں بالاتر ہے. بے شک. اور آپ دیکھیے کہ تاریخ میں اور قرآن اور سنت کا اگر جب آپ مطالعہ کرتے ہیں تو قرآن اور سنت میں کئی اعمال ایسے ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اجر و ثواب کے لیے رکھا ہی نہیں ہے. ان کا جیسے روزہ ہم رکھ رہے ہیں، صحیح، روزہ کے لیے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، یہ حدیث قدسی ہے، اللہ تعالیٰ الصوم لی وانا اجزی بہی، روزہ صرف میرے لیے ہے اور میں ہی اس کی جزا ہوں. اب اس کو آپ الیبوریٹ جتنا مرضی کرتے چلے جائیں، وہ اپنی شان کے مطابق جزا دے گا. اب اس کی کوئی اسپیسیفیکیشن نہیں ہے. ایک اور میں آپ کے اس کوشچن پر جو ہے وہ اس کوشچن کو کلیئر کرنے کے لیے ایک مثال دوں گا. اللہ تعالیٰ نے ہر عمل کے نام پر جنت کا دروازہ رکھا ہے. جو نمازی ہوں گے وہ باب الصلاۃ سے داخل ہوں گے، وہ جو صدقات و خیرات دینے والے ہوں گے وہ باب الصدقات سے داخل ہوں گے. اسی طرح مختلف عمل کے نام پر جنت کے دروازوں کے نام ہیں، مگر روزے کا جو دروازہ ہے اس کا نام روزے کے نام پہ نہیں ہے. اور باب الصیام نہیں اس کو کہتے، اس کو باب الریان کہتے ہیں. وہ سیراب کر دینے والا دروازہ ہوگا. جو یہاں سے داخل ہوگا پر اس کو ایسا سیراب کیا جائے گا کہ پھر اس کو کسی شے کی پیاس نہیں رہے گی، کسی شے کی طلب نہیں رہے گی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ للصائم فرحتان، روزہ کھولنے والے کے لیے دو خوشیاں ہیں. اس کو ثواب کے ساتھ اٹیچ ہی نہیں کیا، سمجھے نا. للصائم فرحتان، فرحت عند الافطار، ایک تو وہ خوشی جب وہ پیاسا ہلک ہوتا ہے اور ایک ٹھنڈا گھونٹ کا شربت جو ہے نا، شربت کا پانی گھونٹ جو جب گلے میں جاتا ہے تو کیسی وہ سکون ہے.
वो सुकून चखने से ही पता चलता है। और दूसरा अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया जब उसकी मुलाकात अपने रब से होगी। तो कितने मैंने आपको मिसालें देकर इस कॉन्सेप्ट को रफा करने की कोशिश की कि हर अमल सवाब के लिए नहीं है, हर अमल अजर के लिए नहीं होता। तो फिर किस लिए होता है? कुछ आमाल ऐसे होते हैं जो महज कुर्बत के लिए होते हैं, जो महज उस मालिक और महबूब, उस मालिक का जो हबीब है हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी बारगाह की कुर्बत के लिए होते हैं। जैसे दरूद और सलाम है, दरूद अजर के लिए है, सलाम बारगाह नबूवत से जवाब के लिए है। जब आप कहते हैं अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी, तो ये अजर के लिए नहीं होता, सलाम का जवाब आता है व अलैका सलाम या उम्मती। मैं कहता हूं कि जो इस मिठास को जो बंदा रियलाइज कर ले कि मुझे मेरे आका ने सलाम का जवाब दिया है, वो दुनिया जहान के सारे सवाब और अजर सरकार के एक सवाल के सलाम के जवाब पर कुर्बान कर दे। अच्छा लाल साहब, यहाँ पे एक बड़ी खूबसूरत बात, मुझे एक बच्चे ने सवाल किया इसी नात के हवाले से, इससे बड़ा रिलेटेड है। उसने कहा कि हम महसूस कैसे करें कि वहां से आका की तरफ से हमारी तरफ सलाम आया है। हाँ, ये बड़ा एक मासूमाना बचपना के सवाल है कि उसको कैसे महसूस करें। ये बुनियादी तौर पर आप देखिए ना कि एक बंदा है, सो रहा है ना, अगर सोया हुआ है, सांस तो उसका चल रहा है ना, बिल्कुल। अब उसको मुर्दा नहीं कह सकते, उसके अंदर हिस्स भी मौजूद है, सारा कुछ मौजूद है, सांस चल रहा है तो उसकी जिंदगी बाकी है, ठीक है। बेशक। अब इसी तरह अगर वो जब खुलता है, आंख खुलती है, तो वो महसूस करे मैं तो सोया हुआ था, और बाकी उसके जो है ना हवास काम करने शुरू कर देते हैं। इसी तरह इंसान को जवाब मिल रहा होता है, मगर हमारा जो बातिन है वो हालत नींद में होता है। जी जी, इसीलिए हम उसको महसूस नहीं कर पाते। बिल्कुल। सलाम का जवाब उधर से तसलसल के साथ आता है, उसके लिए बातिन की आंख का खुलना जरूरी है, कुछ ना कुछ सतह। मगर हम अपने मौजू से, जो असल मौजू है उससे हट जाएंगे, थोड़ा सा उससे हट जाएंगे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके लिए देखिए कि आप कम से कम इतना कि जब आपको खुद सलाम भेजने में लज्जत महसूस होने लगे, हाँ, वाह, आपको खुद सलाम भेजने में लज्जत महसूस होने लगे, तो समझ लें कि आपका सलाम वहां पर पहुंच रहा है, उधर से जवाब भी आ रहा है। और अगर आप बगैर लज्जत के सिर्फ सलाम पढ़ रहे हैं और तस्बीह चला रहे हैं, तो सलाम तो पहुंच रहा है, मगर वो फरिश्तों के जरिए पहुंच रहा है, हो सकता है बाहर से ही फरिश्ते देकर, तो मगर जो लज्जत देने लगे सलाम, और आपके अंदर की कैफियत जो है वो बदलने लगे, और आंखों से आंसू जारी होने लगे, और हुजूर की मोहब्बत में इजाफा होने लगे, समझ लें कि हुजूर खुद सुन रहे हैं और खुद जवाब भी दे रहे हैं। अच्छा, ये वैसे बड़ी खूबसूरत बात आपने की, और बड़ी तारीख के बहुत से जो है ना वाकयात से ही है। जैसे तारीख में अभी तो हम जदीद दौर में जी रहे हैं, इधर से हम टेक्स्ट भेजते हैं, वहाँ उधर से जवाब आ जाता है, लेकिन जब उस ज़माने को याद करें, ख़त लिखना, फिर बरसों याद करना, और ख़त लिखते वक्त लिख के लिफाफे में डाल के चूम के भेजना कि खुदा जाने अब कब इसका जवाब आएगा। वो जो लज्जत है, आप उसी की शायद बात कर रहे हैं, वही लज्जत कि अगर उस लज्जत को अगर आज भी हम अपने दिल में समा, वही फर्क होता है। हमें वो लज्जत देखिए ना, वो कभी कभी नसीब होती है, इसको कैफियत कहते हैं तसव्वुफ की ज़बान में, इसको कहते हैं कैफियत। हम कभी महफिल नात में बैठे, एक लम्हा आया, कैफियत गुजर गई, और उसमें बंदा रो भी पड़ा, और वो एक खास लम्हा बंदा कई दिन उसको याद रखता है। मगर औलियाए कराम उस कैफियत को अपना हाल बना लेते हैं, वो हर वक्त उस हाल में रहते हैं, वो उस हाल से कभी जुदा ही नहीं हुए। हजरत बाबा ये ख्वाजा यार मोहम्मद फरीदी रहमतुल्लाह ताला अलैह से किसी ने पूछा कि सही तुसी इसराइकी में जी जी वो तुसी जदियां नाता लिखदे हो ते हर वक्त दी तारीफां दे पुल बंदी खड़े हो, उन्होंने कदा डिठा ही वे। आपने फरमाया, आपने कैसी, आपको सवाल पूछना नहीं आया, आपको सवाल पूछना नहीं आया। उन्होंने कहा अच्छा क्या फिर सवाल क्यों पूछा? आपने फरमाया ई पूछ कि जिन्हां दियां नातां लिखदे उन्हां तो कदी जुदा भी थे वे,
اللہ اکبر اللہ اکبر. جب سے ان کو دیکھا ہے تب سے ان سے جدا ہی نہیں ہوئے. واہ. یہ ان کا حال بن جاتا اچھا ہے. ویسے مجھے اس پر آپ کی اس بات پر ایک ڈاکٹر صاحب کا شعر بھی یاد آ گیا کہ دیکھے یا نہ دیکھے یہ تو یہ محبوب کا حق ہے. محبوب کا حق ہے. ہاں جی. حضور شیخ الاسلام کا یہ بالکل. بڑا طویل کلام بڑا ہے. خوبصورت مصرع ہے کہ تو دیکھے یا نہ تو آہو فغاں کرنا کوئی. بالکل کہ یہ دیکھے یا نہ دیکھے یہ تو یہ تو محبوب محبوب کا کا حق حق ہے. تو مگر وہ جب دیکھتے ہیں تو ٹارگٹ جو ہے نا وہ متاثر ضرور ہوتا ہے. بے شک بے شک. اچھا. ماشاء اللہ ناظرین بہت خوبصورت گفتگو چل رہی ہے اور یقیناً علامہ صاحب کی اس روشنی سے آپ مستفید ہو رہے ہیں. اچھا علامہ صاحب ایک اور بات جو ہے جو قرآن پاک کے حوالے سے ہم نعت کو اگر دیکھیں تو نعت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے الوہی طریقے جو ہیں وہ کیا ہے؟ اس سے پہلے اگر مجھے آپ تھوڑا 2 منٹ دیں کیونکہ پہلا کوشچن میں نے اس کی تمہید باندھی اور اس پر میں کوئی بات کر نہیں سکا. اب دیکھیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نعت پاک کا جو عمل ہے اس کا سب سے زیادہ اجر اور ثواب حضور کو خوش کرنا ہے. بے شک بے شک. اب اس کو آپ کسی بھی ثواب کے پیمانے پہ ماپ نہیں سکتے, بے شک تول نہیں سکتے. حضور جتنے خوش ہوں گے اتنا. اچھا حضور کو خوش اللہ اجر و ثواب کب دیتا ہے؟ جب وہ اپنے بندے سے خوش ہوتا ہے. اب اللہ تبارک و تعالیٰ کو دنیا جہان میں خوش کرنے کا اور کوئی طریقہ نہیں ہے اس سے بڑھ کر کہ حضور کو خوش کیا جائے. بے شک. حضور جب آپ سے خوش ہیں تو اللہ خوش ہے. بے شک. فتح بیونی کا بھی اللہ کے خوش کرنے کا بہترین مؤثر طریقہ یہ ہے کہ حضور کو خوش کیا جائے. اور حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ حضور سے محبت کی جائے, بے شک, حضور کے دین کی اتباع کی جائے, حضور کے دین کی نصرت کی جائے. اب دیکھیے صحابہ کرام کا عمل, اب وہ کبھی کوئی عمل اپنے اجر و ثواب کے پیمانے پہ نہیں کرتے تھے. ان سے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھیے, نماز میں شریعت کا حکم ہے کہ آپ پیچھے جو بھی آئیں مقتدی پیچھے کھڑے ہوتے جائیں صفوں میں. مصلی پہ کھڑے ہیں, سرکار تشریف لاتے ہیں, دوران نماز وہ مصلی چھوڑ دیتے ہیں اور پیچھے ہٹاتے ہیں. اور حضور فرماتے نہیں کھڑے ہو. اب شریعت کا حکم یہ ہے کہ وہ کھڑے ہو کر امامت کروائیں, مگر وہ پیچھے آ جاتے. کہتے ماں کان ابھی کوحافہ تھا یصلی بین یدی اللہ رسول ہی, کہ ان کی ابو کوحافہ کے بیٹے کی کیا مجال ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے ہوں. اب شریعت کا حکم دیکھیں اور دوسری طرف یہ ہے محبت کا عمل. پھر آپ سے پوچھا گیا کہ آپ اپنے گھر میں کیا چھوڑ کے آئے؟ عرض کیا کہ اب قیت اللہ و رسولہ. اب شریعت کے مختلف زاویے ہیں, مختلف معیارات ہیں, کسی پر بھی وہ کر سکتے تھے, مگر صدیق اکبر کا یہ معیار جو تھا وہ یہ تھا. اللہ اکبر. اب عمر فاروق رضی اللہ, میں خلفائے راشدین کے سارے صحابہ کی حالات مختلف ہیں. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رات کو گردش پر ہے, ایک بڑھیا نعتی اشعار پڑھ رہی ہے, اس کے گھر کا چراغ جل رہا ہے, کان لگا کے سنا تو وہ نعتی اشعار تھے. وہیں پر پاؤں جم گئے, رہ نہ سکے, اس نے شعر کا ایسا وہ مصرع پڑھا کہ آپ بے خود ہو گئے. اب شریعت کہتی ہے کہ وہ ایک خاتون اکیلی بیٹھی ہے, اس کو تنگ نہ کیا جائے. آپ نے ڈور نوک کیا, پوچھا کون؟ عمر. رات کا پچھلا پہر ہے, اس وقت کیا کام ہے؟ آپ نے فرمایا دروازہ کھول, اللہ آپ کا بھلا کرے. دروازہ کھلوا کر اس کے پاس بیٹھے, اس کو کہا آپ مجھے جو ہے نا وہ اشعار دوبارہ سنائیں. واہ واہ واہ. وہ دوبارہ سنائیں. اس شعر اشعار کے آخری مصرے پر جب وہ بی پہنچی تو وہ شعر تھے کہ علی محمد صلاۃ الابراری صلی علیہ الطیبون الاخیاری قد کنت قواما بکاء الاسحاری یا لیت شعبی والمنایا واطواری. کہتے ہیں کہ موت تو برحق ہے, ہر ایک کو آنی ہے اور ہم نے بھی مر جانا ہے. حل تجمانی و حبیبی الداری, کہ کاش کہ کوئی مجھے یہ بتا دے کہ جب میں مر جاؤں گی تو مجھے میرے محبوب کے ساتھ جمع کر دیا جائے. اللہ اکبر. حضرت عمر فاروق تڑپ اٹھے, وہ کہنے لگے یہاں پر تو اکیلا اپنا نام نہ لے, میرا نام بھی لے. مجھے بتائیے کہ کہاں گیا ثواب, کہاں گئی شریعت؟ سبحان اللہ. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ. پھر آپ عثمان غنی کا عمل دیکھیں, سہن کعبہ میں کھڑے, سہن کعبہ میں. مشرکین مکہ کہتے ہیں آپ آگے سفیر مصطفیٰ بن کے, آپ کو ہم انکار نہیں کرتے, آپ طواف کعبہ کر لیں. یہ صلح حدیبیہ کا واقعہ ہے. آپ نے فرمایا کہ لا طوف بہی,
میں اس کا طواف نہیں کر سکتا یطوف بھی محمد صلی اللہ علیہ آقا کے وسلم، جب بغیر میرے آقا نہ کرے۔ شریعت کہتی ہے کہ ثواب کمایا جائے، محبت کہتی ہے کہ نہیں، چھوڑا جائے۔ اسی محبوب کے بغیر کچھ بھی نہیں کیا۔ مولا کائنات علی اپنی اثر کی نماز قضا کر دیتے ہیں آرام مصطفیٰ بے پر۔ شک، بے شک۔ یہ کیا ہے؟ کہاں گئے ثواب؟ اچھا، ویسے یہ ساری جو آپ کی گفتگو ہے نا، یہ جو پہلے سوال جو ہے کہ وہ جو آقا سے جواب جو ہمیں آتا ہے تو وہ کیسے سنا جائے، یہ وہ لذت کے ساتھ ساری اسی ضمن میں آتا ہے۔ ماشاء ایک صحابی تھے، ان کے بال اتنے لمبے کہ زمین پر چلتے تھے تو زمین پر لگتے تھے۔ کسی نے پوچھا آپ کٹواتے کیوں نہیں؟ اب شریعت کا تقاضا، یہ رکھنے بال حرام ہے، مکروہ ہے۔ فرمایا کہ میرے سر پر آقا نے ہاتھ رکھا تھا بچپن میں، تب سے میں نے بال نہیں کٹوائے، میرا دل ہی نہیں کرتا کہ جن بالوں پر سرکار نے ہاتھ رکھا ان کو کٹوا دو۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اب دیکھیے نا، یہ سارے جو معمولات ہیں کہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ نعت کا اجر ہے۔ اجر قربت کی صورت میں ہے، محبت کی صورت میں ہے، حضور پر قربان ہو جانے کی صورت میں ہے، اور اس کا اجر یہ جنت و دوزخ کے پیمانوں پہ نہیں پرکھا جا سکتا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس دن دے گا جیسے روزے کا اجر دے گا۔ واہ واہ، ماشاء اللہ۔ علامہ صاحب، آپ نے تو ایمان ایک دم سے تازہ کر دیا، اور صحیح نعت کا جو حاصل ہے نا کہ جس تک پہنچنا جو مقصد ہے نعت کا، آپ نے اس کی گفتگو کر کے دل کو روشن کر دیا، ماشاء اللہ۔ جی، دوسرا سوال آپ کا تھا۔ دوسرا وہ بالکل بات چل پڑی تھی، تو یہ سوال یہ تھا کہ نعت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے کہ ہم تو اپنی بساط پر ہی محبت کر سکتے ہیں، لیکن جو آقا کے ساتھ اللہ کریم پروردگار کائنات نے جو محبت کی، اس کے الوہی طریقے کیا ہیں؟ اچھا، اس میں بھی اب نعت سنت الہیہ ہے۔ بے شک، حضور کی تعریف کرنا یہ سنت الہیہ، کوئی اس کا انکار نہیں کر سکتا۔ کوئی نعت پڑھے نہ پڑھے، خوشی سے پڑھے غمی سے پڑھے، کوئی اس کا انکار نہیں کر سکتا۔ سنت الہیہ ہے، الحم سے والناس تک قرآن بھرا پڑا۔ بے شک۔ اب سنت الہیہ کا اثر دیکھیے کہ سنت الہیہ کا اجر کیا ہوگا۔ ہر شے کا اجر ایک محدود ہوگا، سنت الہیہ کا اجر غیر محدود ہوگا۔ اللہ اکبر، واللہ قرآن پاک میں بھی دو اجر ہیں، اجر ممنون اور اجر غیر ممنون۔ ایک جو محدود اجر ہے اور ایک غیر۔ تو سنت الہیہ چونکہ ختم ہونے والی نہیں، بے شک، ایک وقت آئے گا کہ تمام مخلوقات ختم ہو جائیں گے، بے شک۔ خالق رہے گا، خالق بھی رہے گا، خالق کی صفات بھی رہیں گی، خالق کی سنت بھی رہے گی۔ اللہ، تو نعت رسول مقبول اس وقت بھی رہے گی جب کچھ نہیں رہے گا، کچھ نہیں رہے، کیونکہ یہ اللہ کی سنت ہے۔ خوبصورت بات کی ہے۔ اور نعت کا اجر بھی رہے گا جب چونکہ سنت الہیہ ہے، اس کا اثر بھی وہ رہے گا۔ اب سنت الہیہ سے بڑا خوبصورت، ناظرین مجھے تو بہت پسند آیا یہ جو نقطہ ہے کہ جیسے کہ اجر و ثواب کے لحاظ سے ہم ہر عبادت کو دیکھتے ہیں، روزے کو دیکھتے ہیں، باقی تمام عبادات کو دیکھتے ہیں، تو بچوں کو بھی ہم اس طرح ترغیب دیتے ہیں کہ بھئی اس کا اتنا ثواب ملے گا۔ جیسے رمضان میں اجر و ثواب ویسے بڑھ جاتا ہے، حج کے دنوں میں بڑھ جاتا ہے، تو اس لحاظ سے اگر اسی تناظر میں دیکھا جائے تو جیسے علامہ صاحب نے بڑی خوبصورت بات بتائی کہ یہ سنت پروردگار ہے، تو جو سنت پروردگار ہے تو اس کا اجر و ثواب بھی تو پھر غیر محدود ہوگا نا۔ کیا بات، خوبصورت بات کی، سبحان اللہ۔ دنیاوی حوالے سے بھی آپ دیکھ لیں، حضرت حسان بن ثابت کا کلام آج سے 1500 سال پہلے کتنے کلام لکھے گئے، معدوم ہو گئے، بالکل، مگر وہ جو اجمل من کلام تلد النساء، یہ کلام جو ہے اس کو دوام ہے کہ نہیں، اور یہ قیامت تک رہے گا۔ اسی طرح ہر دور کے جو مقبول کلام ہو جاتے ہیں، اعلیٰ حضرت کا کلام، مصطفیٰ جان رحمت پہ مولا یا صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کیا ہے؟ یہ اجر غیر ممنون ہے، یہ اجر غیر ممنون ہے۔ اور پھر جو الوہی طریقے ہیں حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نعت خوانی کے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن پاک میں، یہ پہلا طریقہ میں عرض کر رہا ہوں، اس انداز سے کیا ہے۔ اب وہ خالق ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مخلوق ہے، بے شک اس کی عبد ہیں۔ بالکل، خالق اپنے عبد کی، اپنے مخلوق کی تعظیم سے پاک ہے، وہ اپنے نبی کی تعظیم، مخلوق اپنے خالق کی تعظیم کرتی ہے، عبد اپنے معبود کی تعظیم کرتا ہے۔ ٹھیک۔ اب قرآن پاک میں جب آپ دیکھیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ جب بھی اپنے محبوب کا ذکر کرتا ہے اس انداز سے کرتا ہے، اگرچہ وہ تعظیم تو نہیں کرتا
मगर जिक्र मुस्तफा ऐसे करता है कि ताजीम का सबक दे देता है। वाह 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 वाह, बहुत खूब, ये एक मीडियम है नात का। बहुत खूब, बहुत इस अंदाज से जिक्र मुस्तफा अल्लाह ताला करता है कि खुद ताजीम तो नहीं करता क्योंकि वो ताजीम से पाक है, बेशक। सारी ताजीमें उसके लिए हैं, बेशक। मगर वो जिक्र मुस्तफा इस अंदाज से करता है कि वो ताजीम का सबक देता है। वाह वाह वाह, कहीं पर भी आप देखिए कि हर नबी को अल्लाह ताला ने उसका नाम लेकर एड्रेस किया है, न हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाम लेकर एड्रेस नहीं किया, वाह। वो टाइटल लिए टाइटल से टाइटल लैल या मुजम्मल कुरान या पाक को इस मुदस्सिर। अंदाज से पढ़ने की जरूरत है मकाम मुस्तफा को समझने के लिए। बेशक बेशक। या अय्युहन नबिय्यो या अय्युहर रसूल ताहा यासीन। यासीन, बेशक। फिर दूसरा मीडियम है, दो लोही तरीका है नात मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, वो ये है अल्लाह तबारक व तआला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कसमें खाता है, बेशक। हुजूर की निस्बत की कसम खाता है, बाज़ औक़ात ऐसे कसम खाता है कि हुजूर का नाम भी नहीं लेता, हुजूर का जिक्र भी करता है। वो मुझे शेर नहीं जहन में आ रहा कि उनका नाम भी लूं और उनको पता भी ना चले, उनका जिक्र भी हो जाए और महबूब का जिक्र भी हो मगर उनको पता भी ना चलने दिया जाए। जी, तो ये आप देखिए कि कुरान पाक में 200 मकामात पर वाह वाह, अल्लाह तबारक व तआला ने कसमें इस तरह की खाई, सुभान अल्लाह। जो हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कसमें, हुजूर की निस्बत की कसमें, हुजूर ने जहां पर कदम रखे उन जगहों की कसमें। वहिल्लुम बिहाज़ल बलद, वाह। ला उक़सिमु बिहाज़िल बलद। और फिर आप देखिए हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र का और नात रसूल मकबूल जो अल्लाह ने की, उसका अंदाज एक ये भी है कि हर पैगंबर जो भी आया उस पर दुश्मनों ने हमले भी किए, तान तशनी भी की और उनकी किरदार कुशी भी की, उनको सारा कुछ कहा। हर पैगंबर अपनी सफाई खुद देता रहा। नाज़रीन, मगर हाँ जी अल्लाह साहब, अभी माजरत के साथ नाज़रीन और सामईन, जैसे कि बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू चल रही है और अल्लामा साहब अपने बेहतरीन और बड़े ही लुत्फ़ आफ़री गुफ्तगू से हमें नवाज रहे हैं। यकीनन आप भी इससे मुस्तफ़ीद हो रहे हैं और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के जो नगीने हैं वो हमारी समातों तक और आपकी समातों तक पहुँच रहे हैं। यहाँ पर थोड़ा ब्रेक का वक्त हुआ चाहता है, चंद लम्हों के लिए दूर ना जाइएगा। स्टे ट्यून, शऊर नाद। मिलते हैं वक्फे के बाद। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदह सराई का ताल्लुक अजर व सवाब के साथ क्या है और अल्लाह करीम ने अपने महबूब की जो मदह सराई कुरान पाक में की है उसका तरीकाकार क्या है। यानी अल्लाह करीम की सुन्नत तो है, लेकिन इस सुन्नत को अदा कैसे करना है, किस मोहब्बत के साथ अदा करना है, किस करीने के साथ अदा करना है। क्योंकि ये हमारे किसी दोस्त का या किसी अपना ज़ाती महबूब नहीं है, ये खाल के कायनात का महबूब है और फिर पूरी कायनात की हर शय का महबूब है। और जैसे रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस कायनात में हर शय मुझ पर दरूद पढ़ती है, तो ऐसी आला और मोतबर हस्ती पर नात कहने के लिए भी कुछ करीना चाहिए। जैसे कि कुरान पाक में भी अल्लाह ने एक वाज़ेह तरीका बयान फरमाया कि ला तक़ूलू राइना वक़ूलू ज़ुरना, कि मेरे महबूब को ए ईमान वालों, अल्लाह ने अपने ईमान वालों को मुखातिब करके फरमाया कि जो कुफार को तो एक अलग तरीके से बयान फरमाया, वो किसी और प्रोग्राम में हम तज़किरा करेंगे, लेकिन अल्लाह ने अपने उन बंदों को बयान इस तरह फरमाया जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और अल्लाह पर ईमान रखते हैं। उनको भी अल्लाह ने एक करीना बताया कि ला तक़ूलू रायना, कि ए लोगो, ए ईमान वालों, मेरे महबूब को रायना का अल्लामा साहब इस पर गुफ्तगू करेंगे कि इसकी क्या हकीकत थी कि रायना से लोगों को हटाकर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करने के लिए उन्जुरना का लफ्ज़ जो है वो कुरान पाक में अल्लाह ने बयान किया। तो अल्लामा साहब इस पर आप थोड़ी रोशनी डालिए, ये भी अलूही तरीकों में से एक तरीका है। जी बेशक, ये भी अलूही तरीकों में से एक
طریقہ ہے جو میں نے پہلے بیان کیا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کا ذکر اس انداز سے کرتا ہے کہ اللہ کی طرف سے وہ تعظیم نہیں ہوتی، مگر جو قرآن پاک کے ریسیپینٹ ہیں، جو اس کے لسنرز ہیں اور بینیفیشریز ہیں، اہل ایمان، بے شک اور یہ بھی انداز ہے ہر ایک کا پروٹوکول اس کا جونیئر دیتا ہے، بے شک مگر بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ آداب تعظیم کا پروٹوکولز اللہ تبارک و تعالیٰ سکھاتا ہے، سبحان اللہ، اور سورہ حجرات اس سے بھری اور پورا قرآن پاک، بے شک۔ یہ آیت بھی ان میں سے ہے۔ اگر آپ مجھے 1 منٹ دیں تو میں وہ اپنی سابقہ جو بات ہم کر رہے تھے کہ جب بھی نبی کسی نبی پر اس کی قوم نے کوئی اعتراض کیا ہے اور ان کی کردار پر کوئی حملہ آور ہوا ہے تو اس نبی نے خود اپنی صفائی دی، قرآن پاک اس پر شاہد ہے۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام، سیدنا ہود، سیدنا صالح، ہر ایک نے، ٹھیک، مگر جب بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر کوئی حملہ آور ہوا، حضور کی کردار کشی کی گئی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور کو اپنی صفائی میں کچھ کلمہ کہنے کی اجازت نہیں دی، نہیں محبوب اب آپ پیچھے، واہ، میں آپ کا سیف گارڈ ہوں۔ اللہ، حضور نے فرمایا یہ واللہ یعصمک، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تیرا گارڈ ہے، واہ واہ، آسم گارڈ کو کہتے ہیں، بے شک، سیکیورٹی گارڈ نہیں ہوتا جیسے، سبحان اللہ، اللہ اپنی شان، اپنے محبوب کی حفاظت کرنے والا ہے۔ بے شک، بے تو اللہ تعالیٰ دیکھیے ابو لہب کھڑا ہوا، اس نے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ایسے انگلی اٹھا کر بکواس کیا تبت یدا، تو تبت یدا نازل ہوئی، بے شک، تیرے ہاتھ ٹوٹ جائیں بے شک، ابو لہب، تیرے ہاتھ ٹوٹ جائیں، تیرے ہاتھ کڑک جائیں۔ بے شک، آپ دیکھیے کہ یہی بات حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مجنو کہتے تھے، معاذ اللہ، نعوذ اللہ تعالیٰ نے قسم اٹھا کے کہا، 3-4 قسمیں سے پہلے اٹھائیں، نون والقلم وما یسطرون، یہ ساری قسمیں اٹھا کے وما انت بنعمت ربک بمجنون، واہ واہ واہ، قسم ہے حبیب آپ اپنے رب کی نعمت کے صدقے سے مجنون نہیں ہے۔ نہیں ہے، واہ واہ یہ انداز نعت ہے واہ، اس انداز سے۔ اور ایک انداز یہ ہے کہ جس میں آپ دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ وہ انداز بھی اہل ایمان کو استعمال کرنے کی اجازت نہیں دیتا جس میں ہلکی سی بھی بے ادبی کا شائبہ پایا جاتا، واہ، بے شک، بے کیونکہ شک، یہ رائنا اہل ایمان حضور کلام کر رہے ہوتے تو عرض کرتے یا رسول اللہ ہماری رعایت فرمائیے اور ریپیٹ کر دیجئے۔ یہودی اس کو اور کانٹیکس میں لیتے اور وہ رائی نہ کر کے اس کو پڑھتے اور اس کو تھوڑا سا لمبا کر کے، اور رائی کا مطلب ہوتا ہے چرواہا، تو اس کے اندر یہ امکان تھا کہ بے ادبی کا معنی بھی لیا جا سکتا تھا جو بے ادب لیتے تھے، عمومی طور پر اہل ایمان نہیں لیتے تھے، یہی تھا، اہل ایمان نہیں لیتے تھے، جی جی، تو وہ یہود لیتے تھے، منافقین لیتے تھے، تو حضور کو وہ تھوڑا سا لمبا کر کے اس کے وہ ہمارے چرواہے، یہ نعوذ باللہ۔ اللہ تعالیٰ نے سختی سے ایسے انداز سے بھی اور ایسے الفاظ کے استعمال سے بھی منع فرما دیا جہاں سے کہیں سے بے ادبی کا شائبہ نکلتا ہو، اور فرمایا انظرنا، اللہ، ایسے کلیئر ساؤنڈ ورڈ استعمال کرو جس میں محبت جھلکے، جس میں ادب ہو، جس میں تعظیم ہو حضور کی بارگاہ کی، اور یوں کہا کرو یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسما قالنا۔ امام بصیری یہ کہتے ہیں یا اکرم الخلق مالی من الوذ بہ، واہ واہ، یہ وہ یا رسول اللہ انظر حالنا، واہ واہ، یہ کوئی آج کی بولی نہیں ہے، واہ، یہ 1500 سال کی یہ سارے صحابہ بھی یہی عرض کرتے تھے، اور قرآن نے سبق یہ دیا تھا۔ اور آخری بات یہ آج کی نعت کا انداز کو ہم بات کر رہے تھے، اللہ تعالیٰ نے حضور کے نعت کا ایک انداز اچھوتا انداز دیا ہے واہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور کے ذکر کو اپنا ذکر بنا دیا ہے۔ واہ واہ، اب بے کوئی شک، ذکر مصطفیٰ کرتا رہے واہ تو اس کے نامہ اعمال میں ذکر خدا لکھا جاتا ہے، واہ واہ واہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، ذکر مصطفیٰ کرنے کے بعد اس کے نامہ اعمال میں ذکر خدا کا اجر و ثواب لکھا جاتا ہے۔ واہ، سبحان اللہ، آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے آپ کے نام کو اپنے نام کے ساتھ ایسے جوڑا ہے، واہ واہ، درمیان میں واؤ کی گنجائش ہی نہیں چھوڑی، اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول محمد اللہ۔ حالانکہ یہ 2 جملے ہیں، دنیا جہان کی زبانیں جو ہیں واہ، اس میں 2 جملوں کو جب جوڑا جاتا ہے تو اینڈ لگایا جاتا ہے اور لگایا جاتا ہے، واؤ لگایا جاتا ہے، واہ، اس میں نہیں رکھا، اس میں نہیں لگا، ایسا جوڑا ہے کہ ہر جگہ جہاں اللہ کا نام وہاں رسول کا نام۔ واہ، نماز اللہ کی سب سے اعلیٰ عبادت ہے، اس میں 2 ہستیوں کا ذکر ہے، یا اللہ سے کلام ہے یا مصطفیٰ سے کلام ہے۔ بے شک، السلام علیکہ ایھا النبی کیا ہے؟ بے شک، بے شک، پھر آپ دیکھیے کہ حضور اللہ نے حضور کی اطاعت کو اپنی اطاعت بنایا،
हुजूर की नाफरमानी को अपनी नाफरमानी बनाया, हुजूर के जिक्र को अपना जिक्र, हुजूर की हुर्मत को अपनी हुर्मत, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को अपनी मोहब्बत बनाया, हुजूर के साथ जंग करने को अपने साथ जंग करने को बनाया। मकसद क्या है कि जो भी अब तौअन व करहन जिक्र मुस्तफा तो करना ही पड़ेगा, बेशक बेशक, इसके बगैर ना इस दुनिया में निजात है, ना कब्र में निजात होगी, ना आखिरत में निजात। अल्लाह साहब, आपकी मोहब्बतों का हम तहे दिल से शुक्रगुजार हैं कि आज आपने वक्त दिया। प्रोग्राम के दामन में इतना वक्त नहीं है कि हम मज़ीद सवालों की तरफ जाएं, बल्कि यकीन जानिए कि जो आप गुफ्तगू कर रहे थे अभी तो वो भी इतनी वजाहत से नहीं हो पाई, नहीं वो बड़ी जल्दी जल्दी और तेजी के साथ, लेकिन ये है कि इंशाल्लाह किसी और प्रोग्राम में मैं ज़रूर आपको दावत दूंगा और मुझे यकीन है कि आप करम फरमाएंगे ताकि नाजरीन और सामीन जो शऊर नात का सही कुरानी पैगाम है वो उससे मुस्तफ़ीद हो सकें। और अक्सर लोग ये समझते हैं कि शायद नात जो है एक अपना मोहब्बत का एक करीना है और मोहब्बत के चंद अल्फाज हैं, ये अदा कर देने से नात अदा हो जाती है, लेकिन ऐसी बात नहीं है। अल्लामा साहब का मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि जिन्होंने इस बात का शऊर दिया और कुरान के साथ नात को का लिंक जोड़ा और बल्कि कुरान पाक से नात का बेहतरीन करीना जो है हम सामीन और नाजरीन तक पहुँचाया। नाज़रीन और सामीन, ये गुफ्तगू इंशाअल्लाह अगले किसी प्रोग्राम में जारी रहेगी और हम अल्लामा साहब को फिर दावत देंगे और यहीं से हम शुरू करेंगे, क्योंकि इसमें बहुत सारे सवालात भी हमारे तक आए। हम उन पर भी इंशाअल्लाह इन जय्यद उलमा के साथ उनके सामने ये सवालात रखेंगे और इस पर उनसे गुजारिश करेंगे कि वो मज़ीद रोशनी डालें ताकि शऊर नात का जो असल मकसद है वो आप तक और तमाम सुनने वालों तक पहुँच सके। नाज़रीन और सामीन, एक ऐलान यहाँ पे करता जाऊँ कि जैसे पिछले प्रोग्राम्स में आपको अर्ज़ की थी कि प्रोग्राम शऊर नात के तहत दो मुकाबला जात जो है इनकाद पजीर हैं, एक अंडर 10 और एक अंडर 19, जिसमें बच्चे और बच्चियाँ दोनों हिस्सा ले सकते हैं। और जजेस में सैयद फैज़ रसूल शाह साहब हैं और आबिद रऊफ़ कादरी साहब जो कि पाकिस्तान से हैं। और इंशाअल्लाह तीसरे जज जो हैं वो उसका भी ऐलान जल्द कर दिया जाएगा। तो आप अपनी ऑडियो या वीडियो 3 से 5 मिनट तक की वीडियो या ऑडियो ramzantv.co.uk पर भेजें, info@ramzantv.co.uk, या फिर स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर फ़ोन करके आप भेज सकते हैं या फिर किसी ईमेल के ज़रिए भी आप भेज सकते हैं। तो नाज़रीन और सामीन, मोहब्बतों का ये सफ़र रवां दवां है और आज के दिन के हवाले से मैंने अर्ज़ की कि आज का दिन बड़ी अहमियत का हामिल है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने में एक खुल्द बरी से जो फूल उतरा हज़रत इमाम हसन का, वो आज के दिन उनकी पैदाइश है, आज के दिन उनका मौलिद है। उस हवाले से आज का दिन आज के दिन की तमाम अकीदतें मोहब्बतें हम उनके हुजूर बाइज़ो न्याज पेश करते हैं और अल्लाह के हुजूर दुआ करते हैं कि हमारी ये शऊर नात की कोशिश इन नेक नामों के सदके अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। चंद अशार उनकी नज़र हम पढ़ते हैं और फिर इसके बाद आज के प्रोग्राम में नए मेहमान मोहम्मद आज़िम रहमान और इमरान सलीम साहब के साथ आपका इंशाल्लाह सामना होगा, जो अपने बड़े खूबसूरत अंदाज में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूदों का नजराना पेश करेंगे। तो नजराना बहजूर इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, सैयदे अबरार के जाने जिगर हजरत हसन, सैयदे अबरार के जाने जिगर हजरत हसन, हुए अमनो आश्ती का एक नगर हजरत हसन, भीख मांगे आपके कदमों की खुद से खुसरवी, भीख मांगे आपके कदमों की खुद से खुसरवी, अज़मतो गैरत हमीयत का शरर हजरत हसन, और जीनते खुल्दे बरी भी बाजुए शब्बीर भी, जीनते खुल्दे बरी भी बाजुए शब्बीर भी, हैदरे करार का अज़्मो फ़ख्र हजरत हसन,
روز محشر جب حوالہ چاہیے ہوگا ہمیں، روز محشر جب حوالہ چاہیے ہوگا ہمیں، لب پہ ہوگا اسم عالی معتبر حضرت حسن، اور عزم و ہمت کا سبق آدر ملا ہے آل سے، عزم و ہمت کا سبق آدر ملا ہے آل سے، تیرگی میں استعارہ کمر حضرت حسن، تیرگی میں استعارہ کمر حضرت حسن۔ ناظرین و سامعین، آج کے پروگرام میں مہمانان گرامی جنہوں نے عزت بخشی، محمد اعظم رحمان اور عمران سلیم صاحب، کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ، ہم شکر گزار ہیں کہ آپ نے پروگرام کو عزت بخشی۔ آپ کا شکریہ، آپ نے الحمدللہ بڑی الحمدللہ۔ مہربانی۔ اور آج جیسا کہ میں نے ناظرین سے عرض کیا کہ آج ہم بحضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہم اپنا محبتوں کا نذرانہ پیش کریں گے جو کہ درود و سلام کی صورت میں ہے۔ تو میں آپ سے ملتمس ہوں کہ آپ درود و سلام کی نغمے جو ہے وہ ادا کیجئے تاکہ ناظرین اور سامعین کی سماعتیں گداز ہوں اور دلوں میں محبت رسول کا نور اترے۔ ٹھیک، بسم اللہ۔ بسم اللہ۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ یا سیدی یا حبیب اللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جسے چاہت پہ بلا لیا، جسے چاہت پہ بلا لیا، جسے چاہ اپنا بنا لیا، تو یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے، بالا غلولا بے کمالہ کاشف الدجا بے جمالہ، حسن جمیع خصالہ، صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ۔ نہ کہیں سے دور ہے منزلیں، ہاں ہاں نہ کہیں سے دور ہے منزلیں، نہ کوئی قریب کی بات ہے، جسے چاہیں اس کو نواز دیں، جسے چاہیں اس کو نواز دیں، یہ در حبیب کی بات ہے، صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ، صلو علیہ وآلہ۔ تے آوے ماں والی جیو گڑی، آوے ماں والی جیو گڑی، تیرا میں مدینے گلی گلی، تیرا میں مدینے گلی گلی، کدی ساڈی وی ہووے حاضری، کدی ساڈی وی ہووے حاضری، ساڈے واسطے کوئی دعا کرے،
صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ کروں تیرے نام پہ جان فدا آقا کروں تیرے نام پہ جان فدا نام سے کہ جان دو جہاں فدا دو جہاں سے بھی نہیں جی برا دو جہاں سے بھی نہیں جی برا کروں کیا کروڑوں جہاں نہیں صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ میں بروں سے لاکھ برا سہی آقا جی میں بروں سے لاکھ برا سہی جی میں بروں سے لاکھ برا سہی مگر ان سے ہے میرا واسطہ میری لاج رکھنا میرے خدا میری لاج رکھنا میرے خدا یہ تیرے حبیب کی بات ہے صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ میں نثار تیرے کلام پر میں نثار تیرے کلام پر ملی یوں تو کسی کو زبان نہیں وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو وہ بیان ہے جس کا بیان نہیں صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو صلو علیہ وآلہ ناظرین و سامعین صلو علیہ وآلہ یہ جو مصرع ہے یہ وہ عظیم مصرع ہے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود سے حضرت شیخ سعدی کی خواب میں آ کر عطا فرمایا. ہم عمر بھر کوشش کریں کہ ہم اس نغمے کو اپنی زبان پر جاری رکھیں. اسی نغمے کے ساتھ آج کے پروگرام کا اختتام ہوا چاہتا ہے. اس پیغام کے ساتھ اجازت چاہوں گا کہ کل کا پروگرام دیکھنا نہ بھولیے گا. جہان نعت کا ایک بڑا معتبر نام سید زبیب مسعود شاہ صاحب کل ہمارے پروگرام میں مہمان ہوں گے. دیکھنا مت بھولیے گا. ضرور کل ملتے ہیں پروگرام شعور نعت میں. کل تک اجازت دیجیے. آپ کا میزبان آصف حاضر. اللہ نگہبان.